दारुल देवबंद के फारिग तहसील आलिम, कहाँ के? दारुल देवबंद, सबसे बड़ी हमारी इस्लामी तालीम का सबसे बड़ा मरकज, वहाँ के आलिम हैं। अल्लाह बचाए, अल्लाह बचाए, टेढ़ पैदा हुई, ईसाई हो गए, ईसाइयों के मुबल्लिग बन गए। अल्लाह बचाए। तो अल्लाह ताला इबादत फरमाए, जब टेढ़ पैदा होती है तो टेढ़ कहीं से कहीं ले जाती है। एक दो मिसालें नहीं है, बहुत सी मिसालें हैं। अच्छे भले आदमी थे, इल्म भी मुस्तहकम था, लेकिन अल्लाह बचाए टेढ़ पैदा हो गई और वह टेढ़ कहीं से कहीं ले गई। हमारे हजरत वालिद माजिद क़द्दसल्लाहु ताला सिर्रहु फरमाया करते थे कि जब ट्रेन होती है ना, ट्रेन की लाइन होती है, ट्रेन की लाइनें जब जुदा होती हैं, देखा ना मंजर वो कि जहां ट्रेन की लाइनें जो है पटड़ी वो जुदा हो रही होती है, एक लाहौर जा रही है, एक कोयटा जा रही है, तो जहां जुदा हो रही होती हैं वहां दोनों लाइनों में कोई ज्यादा फर्क नजर नहीं आता, 1 इंच का भी नहीं होता, आधे इंच का होता है। लेकिन जब वो उस पर चलता जाता है तो आगे जाके मीलों का, सैकड़ों मील का फर्क पड़ जाता है। तो टेढ़ अगर थोड़ी सी भी हो तो वो थोड़ी सी टेढ़ भी किसी वक्त इंसान को गुमराही के बड़े तूफान में मुब्तला कर सकती है। अल्लाह बचाए। तो इसलिए बुजुर्गों ने फरमाया, और ये बात बड़ी काम की याद रखने की है, कि अपनी एक तो सोहबत सही रखो और अपना उठना बैठना और अपनी दीन की समझ हासिल करना, इसके लिए जो इजमाली तौर पर जिनके बारे में आप समझते हैं कि मुत्तबे सुन्नत हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और अल्हम्दुलिल्लाह दीन की फहम रखते हैं, और अहले इल्म उन पर एतमाद करते हैं और किसी अल्लाह वाले की सोबत में रहे, तो बस वहां बैठे हो तो बैठे रहो। अब इधर उधर ना भागो। मालूम साहब फलां साहब का बड़ा जबरदस्त आजकल चर्चा है, और फलां साहब जो है उनके यहाँ दर्स कुरान बड़ा जबरदस्त होता है और मखलूक जमा होती है और बहुत फायदा होता है लोगों को। अच्छा भी जरा हम भी जाके देखें। अच्छे खासे एक जगह बैठे हैं और वहां से दीन हासिल हो रहा है, अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल व करम से दीन समझा रहे हैं। अब दिल में पैदा हुआ जी फलां साहब का दर्स जो है वो बड़ा मकबूल हो रहा है लोगों के अंदर और लोगों को बड़ा फायदा होता है, चलो भाई उनको भी देखें। अब उनको भी देखने के लिए पहुंच गए। अब वहां जो लोग जमा हैं बेचारे, वो उनकी जबान के फसाहत और बलागत से, उनकी तर्ज तकल्लुम से उनके मुतासिर हैं। लोग बैठे हुए सर धुन रहे हैं उनकी बातों पर। अब किस हद तक सही है, किस हद तक गलत है, इसे जांचने का ना इनको पता ना उनको पता। नतीजा यह कि वहां जाकर एक टेढ़ पैदा हो गई। भाई यहां तो बड़ा मजा आता है, यहां पर बहुत पब्लिक आती है और बड़ा मजा आता है, यार हम तो गलत जगह चले गए थे। तो क्या हुआ, पटड़ी बदल गई, लाइन तब्दील हो गई। अब वहां की बातें लगने लगी दिल में, तो क्या हुआ कि वो टेढ़ होते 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 कहां से कहां पहुंच गई। इसलिए बुजुर्गों ने फरमाया, यक दर गिर व मोहकम गिर, एक दर पकड़ो मजबूती से पकड़ो, अब इधर उधर जाने की जरूरत नहीं। इसीलिए कहा गया, यहां तक के ये कहा है कि जब आदमी किसी शेख से उसका इस्लाही ताल्लुक हो जाए, बैत हो जाए, तो किसी दूसरे की मजलिसों में जाना भी कुछ अच्छा नहीं। चला जाए चलो कोई बात नहीं, कभी चला, वो नाजायज काम नहीं है, अगर दूसरा भी मुत्तबे सुन्नत है, सब कुछ है, लेकिन फायदा नहीं होगा। फायदा उसी जगह होगा जहां जिससे
اللہ تعالیٰ نے تعلق جوڑا ہے، فائدہ وہیں ہوگا، اسی جگہ ہوگا. اس کو کہتے ہیں تصوف کی اصطلاح میں توحید مطلب. توحید مطلب کہ جس سے تعلق ہوا بس وہ اس سے جڑے رہو. ہاں، جڑنے سے پہلے یہ تحقیق کر لو کہ بھئی متبع سنت ہیں، کسی اللہ والے کی صحبت میں رہے ہیں، کسی اللہ والے نے ان کو اس بات کا مجاز بنایا ہے، اور عام ان کا طرز عمل جو ہے وہ سنت کے مطابق ہے. علماء اہل اللہ ان کو پسند کرتے ہیں یا ان کی بات پر اعتماد کرتے ہیں، یہ اطمینان پہلے کر لو. جب کر لیا تو بس یک در گیر و محکم گیر. اب ایک در کو پکڑ کے بیٹھو، اسی کو مضبوطی سے تھامو. ادھر ادھر جاؤ گے تشویش پیدا ہوگی، مزاجوں میں فرق ہوتا ہے، ذوق میں فرق ہوتا ہے. تو اس لیے یعنی اہل حق علماء کے بارے میں بھی، اہل حق اہل اللہ کے بارے میں بھی یہ کہا گیا ہے کہ بھئی بہت زیادہ ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں، ایک جگہ پکڑ لو بس وہ کافی ہے. تو جب اہل حق کے بارے میں یہ کہا گیا ہے تو آپ مزہ چکھنے کے لیے اگر اہل باطل کے پاس جائیں کہ بھئی وہاں دیکھیں کیا بڑا آج کل شعرا ہے، بڑے یہ ہوتا ہے نا کہ بڑی کوئی شخص مشہور ہو جاتا ہے، میں کسی کی مذمت نہیں کر رہا لیکن مشہور ہو گیا، اب اس کا پس منظر کیا ہے، اس کا علمی مقام کیا ہے، اس کا ذہنی جھکاؤ کیا ہے، اس سے بے نیاز ہو کے یہ مخلوق جا رہی ہے بہت اس کے پیچھے، چلو ہم بھی چلیں. تو خوب سمجھ لو، یہ بات بڑی اہم بات عرض کر رہا ہوں کہ محض عام لوگوں کا کسی جگہ پر بڑا زیادہ رجوع ہونا یہ جو ہے وہ آدمی کے صحیح ہونے کی علامت نہیں ہوتا. پتہ نہیں کتنی مخلوق ہے وہ کسی کی وجہ. ہمارے حضرات نے فرمایا کہ ایک شہرت وہ ہے جو عام لوگوں میں ہوئی، عوام میں ہوئی، کسی کی عوام کل انعام، ان میں ہو گئی شہرت، یہ بڑے اچھے مقرر ہیں جی، بڑی بہترین بولتے ہیں وغیرہ وغیرہ. علماء میں کوئی خاص اس کا ذکر فکر نہیں. تو جو شہرت عوام سے آتی ہے اور پھر رفتہ چل کے علماء تک بھی پہنچ جاتی ہے، اچھا بھائی یہ لوگ پسند کر رہے ہیں، چلو بھائی ہم بھی کچھ نہیں کہتے وغیرہ. تو یہ کچھ علامت نہیں ہوتی حقانیت کی. حقانیت کی علامت یہ ہوتی ہے کہ اصل جو شہرت ہے یا اصل مقبولیت ہے وہ پہلے اہل علم میں ہو، اہل اللہ میں ہو، ان کے ذریعے پھر عوام کے اندر آئے. تو جہاں آپ دیکھ رہے ہو کہ ایک بہت بڑا مجمع جاتا ہے تو محض مجمع کا جانا یہ حقانیت کی علامت نہیں. یہ دیکھو کہ اہل اللہ اہل علم بحثت مجموعی اسے پسند کرتے ہیں یا نہیں. تو میرے بھائیوں عرض کرنا کا منشا یہ تھا کہ یہ بڑی خطرناک بات ہے، دل میں ٹیڑھ پیدا ہو جاتا، ربنا لا تزغ قلوبنا. تو یہ دعا اس لیے سکھائی گئی ہے کہ کہیں ٹیڑھ نہ ہو جائے پیدا. اور ٹیڑھ ہوتی ہے دو قسم کی، کہ ٹیڑھ جو ہے بڑی خطرناک چیز ہے. یہ جو میں نے ابھی ذکر کیا آپ سے جس کا، وہ تو ہے فکری ٹیڑھ، سمجھ کی ٹیڑھ، سمجھ کی کج فہمی. اس سے بھی اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے اور کوئی ایسا طریقہ اختیار نہیں کرنا چاہیے جس سے وہ ٹیڑھ پیدا ہو. اسی لیے کہا گیا کہ بھائی ادھر ادھر زیادہ نہ جایا کرو. کتابیں بھی پڑھو تو یہ سوچ کے بھائی اچھا خاصا آدمی ہے اور وہ پورا علم نہیں رکھتا، رسوخ فی العلم نہیں ہے، اور کہنا پڑتا ہے اچانک آگے بھائی یہ بھی فلاں مصنف ہیں، ان کے بارے میں بہت لوگوں کے اندر ان کی شہرت ہے کہ یہ بہت اعلیٰ قسم کی باتیں کرتے ہیں، تو چل دیکھیں تو صحیح. اب دیکھیں تو صحیح کرنے میں عقل ہے نہیں، سمجھ ہے نہیں، تمیز ہے نہیں،
علم ہے نہیں، اب وہاں دل لبھا گیا، ان کا کوئی جملہ، ان کا کوئی فقرہ جو ہے وہ دل لبھا گیا. دل لبھانے کے معنی کیا ہے؟ لائن ٹیڑھی ہو گئی اور آگے جا کے پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچے گا آدمی. الیاذ باللہ. تو یہ ذائقے چکھنے والی بات نہیں ہے کہ آج اس کا ذائقہ چکھا، کل کو دوسرے کا ذائقہ چکھا، تیسرے کو. ارے ایک مرتبہ اچھی طرح تحقیق کر کے دیکھ لو کون اللہ والا ہے اور کون صحیح علم رکھتا ہے، کون کوئی تمہیں راستہ بتا سکتا ہے.